إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد قال الله سبحانه وتعالى في فرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال النبي صلى الله عليه وسلم فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال عليه الصلاة والسلام قال الله سبحانه وتعالى في موضع آخر شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان وقال في موضع ثاني إنا أنزلناه في ليلة القدر معاذ السامعين الكرام حاضرين ديني بھائیو بزرگوں اور خواتین اسلام تمام قسم کی تعریفات و توصیفات حمد و ثنا کبریائی و برتری اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ذات کی ذات کو زیبا ہے جو اس کائنات کا خالق ہے مالک ہے اللہ رب العالمین کے بے شمار احسانات ہیں اس انسانیت پر لہٰذا اللہ رب العالمین کی تمہید و تقدیس میں ہمیں اپنی زبان کو تر رکھنا چاہیے ذکر و اذکار کے ذریعے سے اللہ رب العالمین کی تمہید کے بعد محسن انسانیت ختم الرسل ساقی کوثر شافی محشر امام المتقین سید الانبیاء والمرسلین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام ہو سابقہ تمام کے تمام انبیاء پر درود و سلام ہو اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد سامعین آج کے خطبے کا عنوان ہے
فضائل قرآن. یقیناً دنیا میں اللہ رب العالمین نے بہت سارے قبائل بنائے اور الگ الگ زبانوں میں اللہ رب العالمین نے الگ الگ خطے میں انسانوں کو بھیجا، اور انسانیت کی رہنمائی کے لیے اللہ رب العالمین نبیوں کو مبعوث کرتا رہا، اور نبیوں کو مبعوث کرنے کے ساتھ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہدایت نامہ یعنی کتاب کی شکل میں، چاہے وہ تورات ہو، چاہے وہ زبور ہو، چاہے وہ انجیل ہو، صحف آدم ہو، صحف موسیٰ ہو، صحف عیسیٰ ہو، اللہ رب العالمین نے نبیوں کو چھوٹی بڑی کتابیں دے کر اس کائنات میں بھیجا. کتاب دینے کا مقصود یہ تھا کہ انسان، بھٹکے ہوئے انسان کو رہنمائی مل جائے، اللہ رب العالمین کی شناخت ہو سکے، اللہ رب العالمین کو پہچاننے میں آسانیاں فراہم کر دی جائیں. لہذا اللہ رب العالمین نے ہر نبی کو، اللہ رب العالمین نے کتاب عطا کیا. لیکن جب کائنات کا امین آخری رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باری آئی، تو اللہ رب العالمین نے سب سے عظیم کتاب، سب سے زیادہ دنیا میں پڑھی جانے والی کتاب، اور یہ وہ کلام کہ جس کی آیتوں کو سن کر پتھر دل موم ہو جائیں، پتھریلی آنکھیں بے اختیار اشک باری کرنے پر مجبور ہو جائیں، جس کی آیتوں کو سن کر شجر و حجر یعنی پتھر اور درخت بھی جھومنے لگے، وہ کلام قرآن مجید ہے. دنیا میں بے شمار فنون کے ماہرین پیدا ہوئے، بے شمار علوم کے جانکار پیدا ہوئے، قرآن نے علل اعلان یہ چیلنج کر دیا کہ لاؤ لاؤ، اگر تمہیں مہارت ہے، اگر تمہیں اپنی زبان دانی پر ناز ہے، تو لاؤ ایک جیسی اس جیسی ایک آیت بنا کر لاؤ. لیکن زمانہ قاصر رہا، اور قیامت تک قرآن کی ایک آیت لا کر پیش نہ کر سکا. کیوں؟ کیونکہ اللہ رب العالمین نے قرآن کو نازل کیا، اور قرآن نے خود بتلایا پڑھ کر. قرآن سے ہم پوچھتے ہیں تو ہمیں پتا چلتا ہے کہ قرآن، ذرا تو ہی بتا کہ کون سے مہینے میں نازل ہوئی، تو قرآن کہتا ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان کا وہ مقدس مہینہ ہے جس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن کو نازل کیا. آگے ہم پڑھیں، قرآن سے ہم خود پوچھیں تو قرآن بتلا رہا ہے، قرآن تو بتا کہ کون سی رات میں نازل ہوئی، تو لہٰذا قرآن کہہ رہا ہے انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مقدس کو لیلۃ القدر کی رات میں، قدر والی رات میں، تعظیم والی رات میں اللہ رب العالمین نے نازل کیا. اس کے بعد قرآن سے ہم پوچھیں کہ قرآن کی زبان کون سی ہے، تو قرآن خود علی اعلان یہ کہتا ہے بلسان عربی مبین، کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے عربی زبان میں اسے نازل کیا ہے. کیا ایسی کوئی کتاب ہے دنیا میں جو یہ دعویٰ کر دے، جو یہ بتلائے کہ ہمیں کون سی زبان میں نازل کی گئی، کون سے مہینے میں نازل کیا گیا، کون سی رات میں اتارا گیا، اللہ اتارنے والا کون، روح القدس یعنی حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام، وہ سب کا تذکرہ قرآن کریم کے اندر موجود ہے. لہذا قرآن مقدس دنیا کی واحد کتاب ہے کہ اگر اسے پڑھا جائے، روزمرہ زندگی کا حصہ بنا لیا جائے، تو جو لوگ ہارٹ اٹیک سے پریشان ہو جایا کرتے ہیں اور ڈاکٹروں کا چکر لگایا کرتے ہیں،
اور بار بار انہیں دل کا دورہ پڑا کرتا ہے تو ایسے وقت میں اگر قرآن مقدس کی تلاوت کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لے اور اپنے دل کو قرآن کی نورانی تلاوت سے مزین کر لے تو ہارٹ اٹیک جیسی مہلک بیماری سے بھی بچا جا سکتا ہے. کیونکہ اللہ کا قرآن کہتا ہے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, اے لوگو قرآن مقدس کی تلاوت کرو اس سے دل کو اطمینان و سکون ملتا ہے. لہذا اللہ رب العالمین تو ہمیں نسخے کیمیا بتلا رہا ہے کہ ہم کیسے محفوظ رہیں, ڈاکٹر کے فضول خرچی سے ہم کیسے اپنے آپ کو بچائیں. لیکن ہم ہیں جو قرآن کی تلاوت کرنے کی ہمارے پاس فرصت نہیں. اللہ رب العالمین آگے کہہ رہے ہیں وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ, قرآن اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے نازل ہوا ہے اور قرآن خود کہتا ہے ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ, یہ واحد کتاب ہے جس میں کسی قسم کی شک و شبہ کی گنجائش نہیں, رد و بدل کی ذرہ برابر گنجائش نہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جو بھی کتابیں نازل ہوئیں, تورات ہو, زبور ہو, انجیل ہو, ان تمام سابقہ کتابوں میں اس کتاب کی خوشخبری سنائی گئی ہے کہ وہ عرب کی ریتیلی وادیوں میں محمد نامی ایک نبی پیدا ہوگا سرخیل وادیوں میں, جسے اللہ رب العالمین وہ عظیم کتاب عطا کرے گا. الا جبل لرائیتہ خاشعا متصدعا من خشیت اللہ, اگر اس کلام کو اللہ رب العالمین اگر پہاڑوں پر نازل کرتا تو لہذا پہاڑ اس کے خوف کی وجہ سے, اس کی خشیت کی وجہ سے, اس کے ڈر کی وجہ سے وہ ریزا ریزا ہو جاتا. حمل ہر انسان, لیکن اللہ رب العالمین نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب کو منتخب کیا. اللہ رب العالمین نے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو چنا اور چننے کے بعد یہ عظیم کتاب اللہ رب العالمین نے عطا کیا. یہ کتاب ہے جو عرب کی وادیوں میں بھٹکنے والے, مشرکانہ زندگی گزارنے والے, آنن فانن میں انسانیت کے دھڑ سے جسم سے سر کو جدا کر دینے والے, جب قرآن مقدس کی آیتوں کی تلاوت جب ان کے کان میں گونجی تو کفار اور مشرکین کے سناٹوں کو چیرتا ہوا اسلام سے مشرف ہونے والا اسلام کا وہ ثبوت جسے ہم اور آپ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے یاد کرتے ہیں. کون نہیں جانتا, بہت ہی مشہور واقعہ ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ کہہ رہی کیا وجہ ہے کہ وہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو جو بھی سنتا ہے گریبیدا ہو جاتا ہے, ان کے پیچھے لگ جاتا ہے, لہٰذا میں بھی تو دیکھوں کیوں نہ میں اس کا صفایا ہی کر دوں. لہٰذا نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا سے مٹانے کے لیے نکل پڑے اور جیسے ہی راستے میں پہنچتے ہیں تو ایک مسافر یہ کہتا ہے کہ ذرا اپنے گھر کی خبر تو لے. ادھر بہنوئی اور بہن بھی اسلام سے مشرف ہو چکے, جیسے ہی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بہن کے دہلیز پر دستک دیتے, کنڈی کھٹکھٹاتے, بہن دروازے کے پیچھے سے قرآنی نسخوں کو چھپا دیتی, دروازہ کھولتی, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بہن کو ضرب لگاتے اور ضرب لگانے کے بعد وہ خون سے لہو لہان ہو جاتی, یہاں تک کہ وہ کہتی عمر تو جتنا چاہے مار لے لیکن ہم اسلام سے راہ فرار اختیار نہیں کر سکتے, ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ ہم پڑھ چکے. آخرکار جب غصہ ٹھنڈا ہوا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ باہر سن چکے تھے کہ اندر کچھ تلاوت کی جا رہی ہے, کہا بہن ذرا مجھے وہ نسخہ دکھاؤ تو صحیح جو تو پڑھ رہی تھی. تو بہن نے یہ کہا کہ عمر تو ابھی ناپاکی کے حالت میں یعنی مشرکانہ زندگی تو گزار رہا ہے, گویا کہ کفر اور شرک تیرے قلب و جگر کے اندر بیٹھی ہے, لہذا تو ابھی ناپاک ہے, لہذا تو پاک صاف ہو جا, غسل سے فارغ ہو جا, اس کے بعد میں قرآن مقدس کی آیتوں کو پڑھ کر میں سناتی ہوں. لہذا سورۃ طٰہٰ کی
آیتوں کو بہن تلاوت کرتی ہے، بہن تلاوت کرتی رہی، حضرت عمر کے قلب و جگر میں قرآن کی آیتوں کی محبت ان کے قلب کے اندر اترتا رہا. آخرکار حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، ہائے ہائے، یہ کیا ہی تعظیم کے لائق یہ کلمات ہیں، یہ آیتیں کیا ہی مقدس آیتیں ہیں، مجھے پتہ بتاؤ، میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہونا چاہتا ہوں. یہ قرآن کا معجزہ ہے جو شرک کی دنیا میں بھٹکنے والوں کو اللہ رب العالمین کے قریب کیا. اور قرآن مقدس یہ واحد کتاب ہے جس کو سن کر پتھریلی آنکھیں آنسو بہانے پر مجبور ہو جایا کرتی ہیں. قرآن مقدس یہ واحد کتاب ہے کہ آج یوروپین ممالک میں ہلچل مچا کر رکھتی ہے، اور بے شمار ماہرین قرآن آیتوں پر ریسرچ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور ریسرچ کرنے کے بعد وہ ثابت کر رہے ہیں کہ ہائے ہائے، یہ کسی انسان کا کلام نہیں ہو سکتا، یقیناً یہ لارڈ کا، یہ گاڈ کا، یہ اللہ کا، یہ پالنہار کا یہ کلام ہے. لہذا اس کلام کسی کلام کو اپنے قلب سے لگانا چاہیے. لیکن آج ہم مسلمان ہیں لیکن قرآن پڑھنے کی فرصت نہیں. بڑا ہی افسوس ہوتا ہے. میں بھی جب عرب ممالک میں میں تھا تو میں وہاں کے کلاسیفائڈ کو دیکھا کرتا تھا کہ کوئی معلم قرآن کا ریکوائرمنٹ ہو کہ میں بھی اسے رابطہ کر سکوں. لیکن افسوس افسوس، فزکس کے ٹیچر کے ریکوائرمنٹ ہوا کرتے تھے، بایولوجی کے ٹیچر درکار ہوا کرتے تھے، کیمسٹری کا ٹیچر مطلوب ہوا کرتا تھا، لیکن جو انہیں عربیوں کو مطلوب نہ ہوا تو وہ قرآن کا معلم مطلوب نہ ہوا، جن کی خدمت میں اللہ رب العالمین نے رحمت کے دہانے کھول دیے اور دنیا کی تمام سپر پاور طاقتوں کو ان کے گھٹنوں پر جھکا کر رکھ دیا کہ یہ مقدس دھرتی ہے. اور یہ مقدس دھرتی سے نکلنے والا پیٹرول، یہ مقدس دھرتی سے نکلنے والا یہ پدارتھ پوری انسانیت کو جہاں فائدہ پہنچائے گی، وہاں پر پوری دنیا کے ڈھانٹے مارتے ہوئے سمندر انسانیت کا ہجوم بلاد عرب میں آ کر وہ اپنے بھوک مری کے پیاس کو بجھانے کی کوشش کریں گے. ان کا یہ حال ہے کہ قرآن پڑھنے کی فرصت نہیں. اللہ کا قرآن کہتا ہے لا ریب فیہ، یہ وہ مقدس کتاب ہے جس کے اندر شک و شبہ کی گنجائش نہیں. جب سے اللہ رب العالمین نے قرآن کو نازل کیا ہے اس وقت سے اللہ رب العالمین اس قرآن کا محافظ ہے، حفاظت کر رہا ہے. اور حفاظت کرنے کا رزلٹ یہ ہے کہ آج 4 سال کا بچہ، 5 سال کی بچی آج پورے قرآن کو من و عن، الف لام الحمد سے لے کر الناس تک وہ اپنے قلب کے اندر محفوظ کرتے. کوئی فزکس کی تھیوری کو اپنے سینے کے اندر محفوظ کر سکتا؟ کوئی ڈاکٹریٹ کے ڈگری کو حاصل کرنے سے پہلے جو موٹی موٹی کتابیں پڑھی جاتی ہیں اسے کوئی محفوظ کر سکتا؟ ہرگز نہیں، ہرگز نہیں. اللہ کے کلام کا معجزہ ہے کہ اللہ رب العالمین اس قلب و جگر کے اندر اللہ رب العالمین اپنے کلام کو محافظت بخشتا ہے. اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے سورہ النحل میں انا نحن نزلنا الذکر وانا له الحافظون، کہ ہم نے قرآن مقدس کو نازل کیا ہے اور ہم یہ قرآن کے محافظ ہیں. محافظت کرنے کا مقصود یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے قرآن کو سہل اور قرآن کو آسان بنا دیا ہے. اور قرآن یہ دنیا کی واحد کتاب ہے جس میں وہ تمام تھیوری موجود ہے. لوگ یہ کہتے ہیں کہ میتھمیٹکس کی شروعات ہندوستان کی دھرتی سے ہوئی، ہرگز نہیں. میتھمیٹکس کی تھیوری کو قرآن 1444 ورس پہلے اللہ رب العالمین میتھمیٹکس کی تھیوری کو قرآن کے اندر بیان کر رہا ہے. یوسیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین، کہ بیٹے کو کتنے حصے دیے جائیں، بیٹی کو کتنے حصے دیے جائیں. کیا یہ میتھمیٹکس کی تھیوری نہیں تو اور کیا ہے؟ اللہ رب العالمین اپنے قرآن کے اندر بیان کر رہا ہے. اللہ رب العالمین سائنسی دنیا کے میڈیسین کو اللہ رب العالمین قرآن کے اندر بیان کر رہا ہے. کیا شہد سے میڈیسین نہیں بنائے جاتے؟ کیا دودھ سے میڈیسن کریم تیار نہیں کیے جاتے؟ اللہ رب العالمین سورہ النحل کی آیت نمبر 168 ہم پڑھتے چلے جائیں، اللہ رب العالمین میڈیسن کی تھیوری کو اللہ رب العالمین قرآن کے اندر بیان کر رہا ہے. لیکن ہم نے قرآن سے، قرآنی آیتوں سے اپنا سلیبس تیار نہ کیا، ہم نے قرآنی اصولوں کو اپنی زندگیوں میں نافذ نہ کیا.
ہم نے کسی یونیورسٹیز اور کالجز کو ایسا بنایا نہیں جس کا سلیبس قرآن مقدس کی آیتوں سے شروع ہوتا ہو. جو کتاب انجینئرنگ کے گریڈ میں پڑھائی جا رہی ہو اس کی شروعات قرآن مقدس کی آیتوں سے ہو. اس میں رب کا قصور نہیں, اس میں ہمارا اپنا ذاتی قصور ہے کہ ہم نے کچھ نہ کیا. ورنہ قرآن تو چیخ چیخ کر یہ کہہ رہا ہے کہ اقرأ باسم ربک الذی خلق, اے انسانو پڑھ اپنے رب کے نام سے جو تیرا خالق ہے جس نے تجھے پیدا کیا. کسی ریلیجن میں, کسی مذہب میں اتنے فورس کے ساتھ تعلیم سے آشنا ہونے کے لیے فکر مند اور ابھارا نہ گیا, لیکن یہ اسلام کے ماننے والوں کو اللہ رب العالمین نے یہ شرف عطا کیا اور اللہ رب العالمین نے اس کتاب کو بار بار پڑھنے کا آرڈر دیا. لیکن ہمارے پاس اس کلام کو پڑھنے کی فرصت نہیں. ہم کب پڑھتے ہیں؟ اس کلام کو کب صاف کرنے کی ضرورت پڑتی ہے؟ جب دو بھائی میں جھگڑے ہو جائیں, باپ کچھ مال چھوڑ کر چلا جائے اور کچھ بھائی کے اندر خیانت آ جائے, ایسے وقت میں بہن کہاں کرتی ہے کہ ہاں بھائی میں اپنی زمین تیرے حوالے کر دوں گی, شرط یہ ہے کہ تو قرآن کی قسم کھا لے. اب قرآن کو لایا جاتا ہے, ریک سے قرآن کو اٹھایا جاتا ہے اور اسے جھاڑا جاتا ہے, اسے پوچھا جاتا ہے, اسے چوما جاتا ہے. ہمارے جیب میں یہ سیل فون ہے, در حقیقت یہ سیل نہیں, یہ ہیل فون ہے. کتنے بار تھوڑی سی ڈاٹ آ جائے اس کی اسکرین پر تو بار بار ہم اسے پوچھا لگایا کرتے, پانی سے پوچھا کرتے. وہ رب کا کلام پڑھنے کی فرصت نہیں, اسے صاف ستھرا گلاف میں رکھنے کی فرصت نہیں. اگر رکھ بھی دیا تو دوبارہ اسے کھول کر اس کے نظر ثانی کرنے کی ہمارے پاس فرصت نہیں. کیا اللہ رب العالمین نے قرآن کو اسی لیے نازل کیا تھا؟ شاعر کہتا ہے حضور حق سے محمد کو یہ کتاب ملی, حضور حق سے محمد کو یہ کتاب ملی جس سے قسمت نوع بشر چمک اٹھی. یہی وہ کتاب ہے جس کی کوئی مثال نہیں, یہی وہ کلام ہے جس کو کبھی زوال نہیں. یہ رب کا کلام ہے. وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر, وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر, اور ہم خار ہوئے تارک قرآن ہو کر, یعنی قرآن کو ہم نے چھوڑ دیا, پس پشت ڈال دیا, اور قرآن کو ہم نے بھوت بھگانے کی کتاب سمجھ رکھا. قرآن کو گھریلو جھنجھ کھٹ کھٹ پٹ پٹ کے وقت میں قرآن پڑھنے کی کتاب ہم نے تصور کر لیا, حالانکہ یہ تو ہدایت نامہ تھا, پوری انسانیت کے لیے ہدایت کا ذریعہ تھا. ہدن للناس, اے عربیوں تمہارے لیے بھی ہدایت نامہ, اے اجمیوں تمہارے لیے بھی ہدایت نامہ, اے انگریزوں تمہارے لیے بھی ہدایت نامہ, اور دوسرے ممالک میں کالے گورے چاہے کسی بھی رنگ کا ہو, کسی بھی زبان کا ہو. ہدن للناس, للناس کا اطلاق اور ہیومن بینگس پوری انسانیت کی طرف ہوا کرتی ہے, یعنی اللہ رب العالمین نے قرآن کو پوری انسانیت کے لیے نازل کیا. لیکن مسلمانوں نے کیا سمجھا کہ یہ صرف ہماری مسجد میں پڑھنے کی کتاب ہے, مدرسے میں پڑھانے کی کتاب ہے, اور صرف کرتا پہن کر اور سر پہ ٹوپی لگا کر اور اچھی خوشبو لگا کر سرما کاجل لگا کر پڑھنے کی کتاب ہے. ہرگز نہیں, ہرگز نہیں. قرآن ہدایت نامہ ہے. اگر گائیڈنس کی کتاب اگر ہم اسے تسلیم کرتے ہیں, کسی ملک میں ہم جاتے ہیں اور وہاں کا گائیڈ بھی ہمارے پاس موجود ہو, اور موجود ہونے کے بعد ہم اس ملک میں گھومتے رہے اور وہ گائیڈنس کی جو کتاب ہم نے لے رکھا ہے اپنے ساتھ اسے کھولے نہیں, اسے دیکھے نہیں, تو ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ یہ سڈنی کو کون راستہ جاتا, آسٹریلیا کو کون سا راستہ جاتا, میوزیم کو کون سا راستہ جاتا, ہمیں کیسے پتا چلے گا؟ ہم نے گائیڈ بک ہم نے اپنے ساتھ رکھا ہے لیکن ہم نے کبھی کھولا ہی نہیں, کھولا تو ہم نے کبھی پڑھا ہی نہیں, پڑھا تو ہم نے کبھی سمجھا ہی نہیں. جب سمجھا ہی نہیں تو وہ گائیڈ کی کتاب بنا وہ کیسے ہماری رہنمائی کرے؟ یقیناً قرآن ہدایت نامہ ہے, اور قرآن خود کہاں قرآن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمودات میں ہم غور کرتے ہیں تو پتہ چلتا ہے قرآن خود کہتا ہے, ترمذی کی روایت ہے, ان عبد اللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم من قرأ حرفا من کتاب اللہ, کہ جس نے اللہ کے کلام سے چند لفظ پڑھے یا
یعنی الف لام الف لام پڑھا میم پڑھا گویا کہ اگر بچہ الف با بھی پڑھ رہا ہے تو اللہ رب العالمین ایک ایک حروف کے عوض میں اللہ رب العالمین دس دس نیکیاں عطا کر رہا ہے. دنیا کی کوئی ایسی کتاب ہے؟ ہرگز نہیں. اللہ رب العالمین کا یہ واحد کلام ہے کہ قرآن مقدس کا پڑھنے والا یوں محسوس ہوتا ہے جیسے وہ رب سے بات کر رہا ہو. اور جب قرآن مقدس کی جہاں تلاوت کی جاتی ہے فرشتے فرشتوں کا نزول ہوا کرتا ہے. اگر اچھے لہجے میں قرآن مقدس کی رعایت کرتے ہوئے اگر تلاوت کی جائے تو فرشتے اس ایریا کو گھیر لیا کرتے ہیں. اب اندازہ لگائیں کیا ہمیں حسین ابن حضیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ یاد نہیں؟ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب قرآن مقدس کی تلاوت کیا کرتے تو ان کا گھوڑا بدکنے لگتا تو گھوڑا بدکنے لگتا تو قرآن مقدس کی تلاوت جو ہی وہ بند کرتے وہ خاموش ہو جاتا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں جب قرآن مقدس کی تلاوت کرتا ہوں تو یہ کیفیات ہوا کرتی ہے. تو ایسے وقت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ فرشتوں کا نزول ہوا کرتا ہے جب تو قرآن مقدس کی تلاوت کرتا ہے تو ایسے وقت میں فرشتے کھان لگایا کرتے ہیں اور یہ جانور اللہ کی مخلوق کو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوتا ہے لہٰذا وہ بھدک رہا ہوتا ہے. اگر تو صبح تک قرآن مقدس کی تلاوت کرتا رہتا تو فرشتوں کا نزول ہوتا رہتا لیکن تو نے توقف اختیار کیا لہذا فرشتوں کا انقطاع ہوا. یہ واحد کتاب ہے کہ جس کے پڑھنے پر بھی ہمیں نیکیاں ملا کرتی ہیں. آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحیح مسلم کی روایت ہے ابو ہریرہ راوی حدیث ہے وہ کہتے ہیں اقرا القرآن فإنه یأتی یوم القیامة شفیعا لأصحابہ کہ قرآن مقدس کو پڑھا کرو اس لیے کہ قیامت کے دن جب انسان پرسان حال ہوگا ایسے وقت میں قرآن اپنے پڑھنے والوں کو لائے گا اور لانے کے بعد اس کی شفاعت کرے گا. یا رب العالمین یہ فلا مسجد میں مسجد کے فلا حصے میں مسجد کے دنیا کے فلا دھرتی کے فلا خطے میں یہ تیرے مقدس کلام کی تلاوت کیا کرتا تھا یا رب اسے معاف فرما تو اس قرآن کی شفاعت کی وجہ سے اللہ رب العالمین معاف کر دے گا. کیا آپ نہیں چاہتے کہ اللہ رب العالمین ہمیں معاف کرے؟ تو معاف کرانا ہم چاہتے ہیں تو اللہ کے کلام کو ہم پڑھیں. جب ہم اللہ رب العالمین کے کلام کو پڑھیں گے تو اللہ رب العالمین تکلیفوں سے ہماری حفاظت کرے گا. جب اللہ کے قرآن کی تلاوت ہمارے گھروں میں ہوگی تو شیطان مردود بھاگ جایا کرے گا. آج لوگوں کو شکایت ہوا کرتی ہے کہ ہمارے گھر میں جھگڑے ہو جایا کرتے ہیں ہمارے گھر میں رات کو دھم دھم کی آواز آ جایا کرتی ہے. بعض مرتبہ لوگوں کی یہ بھی شکایتیں آیا کرتی ہیں کہ ہمارے فرش پہ خون کے دھبے نظر آ جایا کرتے ہیں. یہ سب شیطانی وسوسے ہیں. جب قرآن کی جس گھر میں تلاوت نہ ہو اس گھر کی مثال نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی وہ گھر ایسا ہے جیسے قبرستان ہے. قبرستان کے اندر مردے پڑھا نہیں کرتے. یہی کیفیات ہے اس گھر کی جس گھر میں قرآن مقدس کی تلاوت نہیں ہوا کرتی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سنیں. راوی حدیث حضرت انس ہے وہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الشیطان ینفر من البیت کہ شیطان اس گھر سے بھاگ جایا کرتا ہے الذی تقرأ فی سورۃ البقرہ جس گھر میں سورہ البقر کی تلاوت ہوا کرتی ہے. کتنا آسان نسخہ ہے کہ اگر گھر کے اندر شرارت اتپن ہو اگر گھر کے اندر شیطانی وسوسوں شیطانوں کا بسیرا ہو جائے تو بہترین نسخہ بہترین علاج کہ بلند آواز سے سورہ البقر کی تلاوت کی جائے. لیکن ہم قرآن نہیں پڑھیں گے سورہ البقر کی تلاوت نہیں کریں گے وہ پاخنڈ مجاوروں کے پاس جا کر ہم نسخے تلاش کریں گے اور اسے پیسے بھی دیں گے اور کھیر پکا کر ہم اسے کھلائیں گے بھی. شوہر کو کبھی کھلانے کی توفیق نہیں ہوتی لیکن شوہر بیوی کے جھگڑے سے اپنی بچاؤ کے لیے وہ پاخنڈ مجاور جو کہ اسموک کر رہا ہے چرس پی رہا ہے گاجہ افیون کا وہ گرویدہ ہے اور اسے ہم جا کر شکایت درخواست کرتے ہمارے لیے بابا جی دعا کرنا اور ہمیں کچھ تعویذ وغیرہ ہو یا پانی میں اگر کچھ دم کر کے دے دو میں گھر میں چھڑکاؤ کروں کچھ فائدہ نہیں.
اس سے کچھ حاصل نہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو یہ نسخہ ہمیں عطا کیا ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ان الشیطان ينفروا, شیطان اس گھر سے بھاگ جایا کرتا ہے, الذي تقرا في سورة البقرة, جس گھر میں سورة البقرة کی تلاوت ہوا کرتی ہے. کتنا بہترین نسخہ ہے. میں آپ کو ریئل واقعہ سناتا چلوں کہ ہمارے خود ہمارے ریلیٹو کے گھر کے اندر خون کے دھبے پائے جاتے تھے. وہ کولکتہ کو جاتی ہیں اور جانے کے بعد ایک بابا کے پاس جا کر درخواست کرتی. وہ دو دن کے گزر جانے کے بعد ان کا نمبر آتا اور نمبر آنے کے بعد وہ 10,000 روپے کاؤنٹر پر جمع کراتا, اور جمع کرانے کے بعد جب میٹنگ کی باری آتی تو ایک کاغذ پہ وہ لکھ کے دیتا کہ سورہ البقرہ کی تلاوت کرائیے 40 ڈیز تک, 40 دن تک اپنے گھر کے اندر تلاوت کرائیے, یہ شرارت سے محفوظ ہو جائے. کتنا آسان نسخہ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان موجود ہے آپ نے بتایا, وہ عمل کرنے کی فرصت نہیں. اور ہم اپنے قیمتی پیسوں کو دوسروں کو ہم دے رہے اور دینے کے بعد ہم اس وہی نسخہ لے کر آ رہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمودان پر اگر ہم عمل کریں اور قرآن مقدس کی ہم تلاوت کریں تو چھوٹی بڑی شرارتوں سے ہم محفوظ ہو جائیں گے, کیونکہ جس گھر میں قرآن مقدس کی تلاوت ہوتی ہے شیطان وہاں پر نہیں رہتا. جب شیطان نہیں رہتا تو ہماری بہنوں کو وہ کبھی نہیں بہکاتا اور نہیں بہکاتا, طرح طرح کے وسوسوں میں انہیں مبتلا نہیں کرتا. لہذا ہمارا گھر امن بن جایا کرتا ہے اور ہمارے پیسے محفوظ ہو جایا کرتے ہیں. لہذا قرآن مقدس کی ہم تلاوت کریں. جب ہم گھر میں قرآن مقدس کی تلاوت کریں گے تو حضرت انس کہتے ہیں کہ ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم اہل القرآن اہل اللہ, کہ اللہ کے خاص بندے کون ہیں, اللہ کے خاص بندیاں کون ہیں. تو اللہ کے خاص بندے اور اللہ کے خاص بندیاں وہ ہیں جو قرآن مقدس کے پڑھنے والے ہیں, جو قرآن مقدس کی تلاوت کرنے والے ہیں. اب اندازہ لگائیں اللہ رب العالمین تو ہمیں خاص بندوں میں شمار کرنا چاہتا ہے. قرآن مقدس کی تلاوت سے اللہ رب العالمین ہمیں ہماری حفاظت کرنا چاہتا ہے. اللہ رب العالمین ہمارے قلب اور جگر کو اللہ رب العالمین طاقت بخشنا چاہتا ہے. اللہ رب العالمین ہارٹ اٹیک کے امراض کو دور بھگانا چاہتا ہے, اور دنیا کی چھوٹی بڑی شرارتوں سے اللہ رب العالمین ہمیں محفوظ کرنا چاہتا ہے. تو لہٰذا اگر ہم محفوظ ہونا چاہتے ہیں تو ہم قرآن مقدس کی تلاوت کریں, قرآن کو ہم پڑھیں اور قرآن کو ہم سمجھ کر پڑھیں, معمول بنا لیں. فجر کے وقت فجر کی نماز پڑھی جائے, نماز پڑھنے کے بعد قرآن مقدس کی تلاوت کی جائے. یہ تو ہمیں فجر پڑھنے کی فرصت ہی نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا من صلی البردین دخل الجنہ, جس نے دو ٹھنڈی نماز پڑھی وہ گویا کہ جنت میں داخل ہو کر رہے گا. دو ٹھنڈی نماز سے مراد عصر کی نماز اور فجر کی نماز. عصر کی نماز میں دکان پر گراہکوں کی ریل پیل ہوا کرتی ہے, لہذا دکان کو چھوڑ کر جانے کو جی نہیں چاہتا, مسجد کو آنے کو جی نہیں چاہتا. ایسے وقت میں اگر ہم مسجد میں آتے ہیں تو اللہ کا وعدہ ہے, نبی کا وعدہ ہے کہ اللہ رب العالمین اسے جنت میں داخل کرے گا. اسی طریقے سے یہ سرد ایام کا گزر ہو رہا ہے, وہ نرم نازک بستر کو چھوڑ کر مسجد کو آنے کو جی نہیں چاہتا, کیونکہ سرد ہوائیں صبح چلا کرتی اور شیطان بھی ہمارے جسموں پر تھپکی لگایا کرتا. لہذا تھوڑا اور صحیح. اذان کی آواز سننے کے بعد الارم کو بند کر دیتے, اور بند کرنے کے بعد تھوڑا اور صحیح کرنے کے بعد فجر کو ہم چھوڑ دیا کرتے. اب اندازہ لگائے کہ ہم جا رہے ہیں حج کو جا رہے ہیں, زکات پہ زکات دیے جا رہے ہیں, مسجد پہ مسجد بنائے جا رہے ہیں. کیوں؟ جنت میں جانے کے لیے. یہ سارے نیک عمل کس لیے انجام دیے جا رہے ہیں؟ تاکہ ہم جنت میں جائیں. اور یہاں جنت ہمیں مفت میں مل رہا ہے کہ جو جس نے دو ٹھنڈی نمازیں پڑھ لی وہ مسجد میں آ گیا, وہ جنت میں داخل ہوگا. اور نبی کا فرمان صادق ہے, عرب کے مشرکین نے بھی نہیں جھٹلایا. اگر ہم اگر نہیں پڑھتے, اگر عمل میں اسے عملی جامہ نہیں پہناتے, گویا کہ نبی کے فرمان کو ہم جھٹلا اپنے عمل کے ذریعے سے.
تو ہمیں بچنا چاہیے اللہ رب العالمین کے عذاب سے اللہ کی گرفت سے ہمیں بچنا چاہیے آج اللہ نے ہمیں مہلت دی ہے جس میں قوت عطا کی ہے آج اللہ رب العالمین ہمارے کمر میں لچک عطا کی ہے کہ ہم رکوع کر سکتے ہم سجدہ کر سکتے ورنہ وہ دن دور نہیں کہ اللہ رب العالمین ہمارے پیٹ کو تخت بنا دے گا ہم جھکنا چاہیں گے جھک نہ سکیں گے اللہ کے آگے ہم سجدہ کرنا چاہیں کر نہ سکیں گے آج اللہ رب العالمین نے ہمارے جسم میں قوت و طاقت عطا کی ہے لہذا اللہ کے گھر میں ہم آئیں اور اللہ کے گھر کو آباد کریں قرآن مقدس کی تلاوت سے اپنے گھر کو روشن کریں شیطان سے حفاظت کریں اللہ رب العالمین سے ہم دعا کرتے ہیں کیا رب العالمین شیطان مردود